अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं एक बहुत अजीब तरह की बात आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और आपको पता होगा बहुत अच्छी तरह मैंने कभी नहीं कहा कि जी ये आप ज्वाइन करें, इसको शेयर करें, इसको आगे चलाएं या फलाना। उसकी एक वजह है कि जिसको अच्छा लगेगा वो खुद ही कर लेगा। जो इसको इस काबिल नहीं समझेगा हमारे यूट्यूब की वो नहीं करेगा। व्हाई एम्बैरेस अदर्स? देखो ना, ये इसी तरह है कि कोई आप अगर आप राह चलता कोई गदागरिया देखते हो तो वो अगर मांगे और आपके पास चेंज ना हो या आप एम्बैरेस फील करोगे कि यार मैं कर नहीं सकता। अच्छा, चैलेंज कौन? पसंदीदगी नापसंदीदगी। जिसने करना है वो वैसे ही किसी को देख के, किसी बच्चे को, बुढ़िया को, बूढ़े को, वो अपनी गाड़ी में वो रखते हैं। इस तरह के लोग जो हैं कैश रखते हैं, चुप करके दे दिए। मैंने कभी नहीं कहा, लेकिन जो बात मैं आज से शायद इसके बाद मैं इस तरह की बात कभी ना करूं। ये करते हुए मुझे अजीब सा लग भी रहा है, लेकिन बहुत जरूरी है। मैंने चंद हफ्ते पहले, चंद महीने पहले सोचना शुरू किया। चंद हफ्ते पहले मैंने लगभग 1.5-2 महीने लगे मुझे। पहले मैं सोचता रहा, 1.5 साल से सोच रहा था कि यार मुझे अपना आखिरी लिबास जो है वो मुझे खुद मुंतखब करना चाहिए। अब मुझे पता था कि ये मैं इस तरह की बात अपने घर में बच्चों के साथ, अपनी अहलिया के साथ या दोस्तों के तो अजीब सा सोचता रहा। मिला खत तंग आके मैंने कहा भाड़ में जाए, जिसका जो भी रिएक्शन हुआ मैं बर्दाश्त करूंगा सारा। अच्छा, अतर मेरे छोटे भाइयों की तरह वो बैठा है इस वक्त। मैंने इसको कहा तो 2 महीने यही खा गया। अब मेरी वाइफ की लॉजिक किस तरह की फलाना 1.5-2 महीने ये मुझे चक्कर देता रहा, तो सामने बैठा है। तो मैंने कहा, मैं चिढ़ गया। मैंने कहा यार तुम लोग पागल हो, मुझे कोई अंडरटेकिंग गारंटी दो कि मौत नहीं आनी। आई एम नाउ 70+, तो तैयारी करनी चाहिए। आप शादी ब्याह की तैयारियां करते हो, आप बर्थडेज की तैयारियां करते हो। ये 14 अगस्त आ रहा है, हालांकि मुझे नहीं पता कि 14 अगस्त के नतीजे में पाकिस्तानियों को जो मिलना चाहिए था मिला है कि नहीं पता। अच्छा, हर चीज की तैयारी है, ईद की तैयारी है, फलां की, तो मौत की कोई तैयारी नहीं। वो मैंने अतर को 2-4 दफा ढांटा सख्ती की। मेरी वाइफ के साथ मेरा बच्चे, बाबा कैसी बात है? वो मैंने कहा भाई या तो मुझे लिख के दे दो, और अगर आनी है मौत तो मुझे उसका थोड़ा एहतमाम करने दो, जो कि आनी है। अच्छा खैर, ये एक लंबा चक्कर है। मैंने जब बहुत स्क्रू टाइट किए स्क्रू, तो इसको मैंने कहा कि बेहतरीन और वो लेके आया। मैंने किसी से धुलवाया नहीं। मैंने 2-3 दिन पहले गर्म पानी और उसमें डेटोल का धो के सर्फ, ये जो गंद था उसका निकाला। कपड़ा साफ सुथरा नहीं होता, खास तौर पे ये लट्ठा टाइप, इसमें केमिकल्स होते हैं। करके मैं वो बड़ा खूबसूरती से ये वो तैयार किया। इसी कमरे में 5-6 कुर्सियां रखी। मुझे पहली बार पता चला कि उसके साथ भी कोई 7-8 पुर्जे होते हैं। चूंकि मेरे वालिदैन दुनिया से गए, तो उस वक्त बंदे को अपनी होश नहीं होती, तो कफन दफन को करीबी जो है वही करते हैं। हमारी सोसाइटी ये वाली जो है PCSIR, इसमें सोसाइटी सारा अरेंज करती है। खैर, मैंने वो कफन अपना और बाकी पुर्जे 5-6 मैं दिखाता भी हूँ। अच्छा, ये इसके साथ 1 2 3 4 5 6 7 एक मेन कफन, तो बाकी लोग बनने ली थे, लपेटने ली फलाना। ये मैं आपको, मेरे लिए नई बात, हालांकि मैंने अपने वालिदैन को अपने हाथों से दफनाया, लेकिन बात हमारी भी होती है इस वक्त बंदे की। खैर, ये काम हो गया, धोया खुद, और धोने के बाद यहीं सारी कुर्सियां बिछा के, वो कफन बहुत ही लंबा ये। अच्छा, वो पंखे जगह। जब वो सूखा तो उसके साथ ना
دھاگے لٹک رہے، بد شکلے، نہیں خوبصورتی سے اس کو سٹچ کر دو، دھاگے دھگے لٹک رہے پڑھانا. میں ذرا اور طرح کا میرا مزاج ہے، میں تو ٹیڑھا پردہ ٹیڑھی تصویر میں برداشت نہیں کر سکتا. اچھا تو دین آئی آسکڈ مائی وائف. اچھا وہ 2 4 6 مہینے کی اسٹرگل میں چک چک بک بک میں ان کو بھی نا تسلی ہو گئی کہ یہ بندہ بات ٹھیک کر رہا ہے. آخری لباس جو پہنا باقی ساری زندگی میں پایا میں وہ پایا وہ کتوں کی طرح بھاگے پھرتے ہیں ہم، اور جو اصلی کام ہے یا تو اچانک موت آ جائے تو اور بات ہے، جوانی میں آ جائے، ایکسیڈنٹ ہو جائے، لیکن پتہ ہے کہ عمر کے میں سسٹم. خیر موٹی بات اصلی بات کی طرف آتا ہوں. تو میں نے کہا یہ ترتیب پتہ نہیں کیسے کرے گا. تو اٹ ٹک می more than 2 days my wife stitched میرا وہ سارے وجود. اچھا اب میں نے اتن کو کہا، میں نے کہا یار یہ ملازم تو نہیں کام اس طرح کر سکتے، وہ ظاہر ہے اپنا کوئی اعتماد کا آپ کو چاہیے ہوتا ہے، سینسیبل ہو پڑا ہے. تو میں نے 2 ہوٹلس کے نام لیے. اس نے کہا اتنی دور پنگا جانے کی کیا ضرورت ہے. میں نے اپنے مینیجر سے بات کی، اس نے بھی کہا جی کدھر مال پہ ادھر ادھر ایک ہے یہ NDC نیشنل ڈرائی کلینرز، ان کی 8 9 برانچیں. تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، جن کی 8 9 برانچیں ہیں وہ اچھا کام کرتے ہوں گے. انہیں کہنا کہ جی کوئی شے گند بند نہیں لگانا، اسٹیچنگ وغیرہ نہیں، تو پراپر. وہ لے کے گیا کفن. یہ میرا خیال ہے ہفتہ ہو گیا اس بات کو، 10 دن ہو گئے. وہ آسم آیا میرے پاس، تو مینیجر میرا، تو اس نے میرے نا اٹینڈنٹ کو وہ چٹ دے دی. میں نے رکھ دی اس پہ. انہوں نے یہ اس پہ سارے جو لگے ہوئے ہیں نا یہ ہر کپڑے کا علیحدہ علیحدہ لگا. وہ ساری تفسیر اس پہ میں نے پڑھا، تو آگے میں نے دیکھا رقم ہی کوئی نہیں. تو میں نے اخلاق کو کہا، میں نے کہا یہ بلاؤ آسم کو. میں کہا یہ پیسے ویسے. اس نے پہلے نہیں مجھے بے وقوف نے بتایا. اس نے کہا جی سبحان اللہ، اتنے گندے معاشرے میں اتنی خوبصورت سوچ. اس نے کہا جی انہوں نے کہا جی ہم جانماز ہو، احرام ہو، کفن ہو، ہم اس کے لیے چارج نہیں کرتے. I was shocked کہ اتنا اخلاقی زوال، اتنا گندگی، کوئی چیز خالص نہیں، کوئی اسکولوں میں تعلیم نہیں، حکمرانوں میں کوئی غیرت نہیں. خیر میں سر پکڑ کے بیٹھ گیا. میں نے کہا اچھا کوئی شام کی بات ہے. میں رات گئے تک سوچتا رہا. میں نے خود سوچا کہ بھائی اگر تمہاری ڈرائی کلیننگ کی 8 9 برانچیں ہوتی، خدا کی قسم اپنے آپ سے پوچھتا. جواب آیا نہیں. پھر میں نے کہا کہ یار وجہ، تو پھر میں نے خود کو ڈسکور کیا کہ ہاں میں یہ کام نہ کرتا، میرا دھیان ہی نہ جاتا ادھر. اگلے دن صبح میں نے آسم کو کہا ان سے ٹائم لو، میں ان کے مالک ہوں، ان کا میں ایک تو دیکھنا چاہتا ہوں کہ کون آدمی ہے، اور دوسرے میں شکریہ ادا کرنا چاہ رہا ہوں. میں اچھا خوبصورت ترین لباس پہننے والا آدمی، یہ ڈرائی کلینر وغیرہ کا کیا. اچھا میں گیا، میں ان کو ملا، وہ بہت محبت سے ملے. انہوں نے کہا کہ جی ہم مل لیتے ہیں جی، لیکن میں نے کہا جی میں نے خود حاضر ہوں. ملا، بیٹھا میں 15 20 منٹ. اس کے بعد میں نے خبر کو میں ساتھ لے کے گیا جو کیمرے کے پیچھے، اطہر کو اور میرے ساتھ گارڈ ہوا. میں نے کہا ٹائم طے کرو اور ان سے انٹرویو. طاقت ملی مجھے. یہ بظاہر بڑی معمولی بات ہے کہ ایک زوال پذیر معاشرہ جہاں قدم قدم پہ ٹھگی، چوری، بے حیائی، خیانت، ملاوٹ، ڈاکٹر اس کو لوٹ رہا ہے، وہ اس کو لوٹ رہا ہے، ہر جگہ بے رحمی. اور یہ تو
وہ انٹرویو میں آپ کو دکھائیں گے. تو یہ میری طرف سے، اور تو میں ان کے لیے کیا کر سکتا تھا. اگر یہ میں گولو کے پٹھوں کی طرح کہتا پیسے لے لو تو کیا پیسے ہیں. آج کل تو اچھی شرٹ آپ نے لینی ہو تو وہ ہزاروں سے کم میں نہیں آتی. تو وہ نہیں ایشو. میں چاہ رہا ہوں کہ ان کے لیے ان کو دعا دیں. میں اور کچھ نہیں کر سکتا. تو میں اپنی ٹیم لے کے گیا, ملا ان سے, یہ وہ بات کی اور ان سے کہا, میں نے کہا جی ٹائم دیں لے کے. تو اس بات کو عام کریں تاکہ لوگوں کے اندر کوئی انسانیت, کوئی خوبصورتی, کوئی بھلائی, کوئی نیکی, کوئی انسان دوستی کا جذبہ پیدا ہو. تھوڑی سی حیا آئے, موت یاد آئے. میں صرف کفن کی بات نہیں کرتا, اپنے لوگوں کو ریلیف دو. ڈاکٹر مریض کو ٹھگتا ہے, اسپتال مریض کو لوٹتا ہے, ان کو پھر مستری لوٹتا ہے, مستری کو پھر انکم ٹیکس والا, یا جو بھی ہے, ایک چین ہے بدی کی. تو اگر کوشش کریں کہ یہ شیطانی زنجیر ٹوٹ جائے اور یہ پاکستان کہلوانے والا ملک واقعی پاکیزگی کا کوئی جھلکی پیش کر دے. تھینک یو ویری مچ. اس کو شیئر کریں, شاید کچھ لوگوں کو ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں زندگی میں بعض اوقات آدمی کی زندگی بدل دیتی ہیں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ویورز, میرا نام ہے ابن صحرا. ویورز, آج ہم ایک بہت ہی اہم اور یونیک سا پروگرام آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. اس پروگرام میں ہم آپ کو دکھائیں گے ایک ادارہ جو کہ نیشنل ڈرائی کلینر کے نام سے پورے لاہور میں مشہور ہے, اور اس کی کم و بیش 10 برانچز لاہور کے طول و عرض میں پھیلی ہوئی ہیں. اب میں آیا ہوں کاشف شبیر صاحب سے ملاقات کرنے اور ان سے بات چیت کرنے اور یہ پوچھنے کہ یہ کب سے ان کا یہ ادارہ نیشنل ڈرائی کلینر یہ قائم ہے لاہور میں, اور یہ کتنی نسلوں سے یہ چل رہا ہے. السلام علیکم کاشف شبیر صاحب, کیا حال ہے, خیریت سے ہیں؟ انٹرو ذرا زیادہ ہو گیا, لمبا ہو گیا, لیکن وہ بہت ضروری تھا اس سارے سینیریو کو بیان کرنے میں. آپ مجھے بتائیں کہ کب سے یہ ادارہ قائم ہے؟ یہ 1967 سے ہم اس کو چلا رہے ہیں. اچھا, والد صاحب نے دراصل یہ اسٹارٹ کیا تھا. اچھا جی, اور 3rd جنریشن اس میں اب کام کر رہی ہے. اچھا جی, آپ کے والد صاحب, اس کے بعد آپ, جی پھر ہمارے بھتیجے آ گئے ہیں اس میں. اچھا, یعنی ایک تیسری نسل بھی یہ 3rd اس میں. جنریشن آ گئی. اور میری معلومات یہ ہے کہ یہ 10 آپ کی برانچز ہیں اس میں. بالکل. تو یہ کہاں کہاں واقع ہے؟ پہلی برانچ کہاں قائم کی تھی آپ کے والد صاحب نے؟ ان کا نام کیا تھا؟ شبیر احمد صاحب ہیں والد صاحب تھے. اچھا, تو وادت روڈ میں پہلی برانچ تھی, اس کے بعد فیصل ٹاؤن, پھر جوہر ٹاؤن, اچھا, پھر ڈیفینس, اور اسی طرح پھر پورے لاہور میں اب انشاءاللہ چلا رہے ہیں. اچھا, تو یہ بتائیں کہ یہ آپ کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ کفن اور جان نماز کی ڈرائی کلیننگ کے آپ نے پیسے نہیں لینے, یا یہ آپ کے والد صاحب؟ یہ والد صاحب سے ڈیفینیٹلی چل رہا تھا نا سارا کچھ. اچھا جی, تو ان کے ذہن میں کیسے آیا یہ تو خیال؟ اس کا نہیں مجھے پتا, لیکن وہ آپ کو یہ بتا کر گئے تھے کہ یہ آپ نے کرنا ہے. جی بالکل. اور آپ انہی کی جو ہدایت ہے, جو وصیت ہے, جو نصیحت ہے, اسی کو لے کر چل رہے ہیں. ڈیفینیٹلی وہی کچھ چل رہا ہے سب کچھ. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ یہ کتنے لوگ ہیں جو کفن کا وہ لے کر آتے ہیں, جو ڈرائی کلیننگ کرواتے ہیں؟ اس کا تو ہم نے کبھی حساب نہیں رکھا, لیکن جب بھی آتے ہیں تو پھر ہم اس کو کروا دیتے ہیں. اچھا, جان نماز بھی؟ جائے نماز, مسجدوں کا کام. اچھا, اور جو بھی اس طرح کا آتا ہے ہم کروا دیتے ہیں اس کو. پھر جتنا کام ہو رہا ہوتا ہے 2-3 اس میں کیا فرق پڑتا ہے؟ اچھا, ویسے تو اکنامیکلی فرق نہیں پڑتا, لیکن اخلاقی طور پر یہ بہت ایک سچائی اور نیکی اس سے پھیلتی ہے, ایک خوبصورتی. اور آپ نے انٹرویو سے پہلے بھی یہ کہا
कि आप दिलचस्पी नहीं ले रहे थे कि मैं नहीं देता, मैं इस तशहीर का कायल नहीं हूँ, लेकिन मैंने आपको कहा कि इससे नेकी फैलेगी, भलाई का वो एक प्रचार होगा। तो ये बताएं कि आपने कब ये संभाला काम? मैं 96 से था फैसल टाउन में। अच्छा, हाँ जी। तो फैसल टाउन वाली ब्रांच आपके पास थी? वो भी हमारे पास अभी भी है। अच्छा, वहाँ पे भाई होते हैं, यहाँ पे मैं इसको लुक आफ्टर करता हूँ। यहाँ कब से आए आप? यहाँ 2012 से मेरे ख्याल में। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपकी ड्राई क्लीनिंग और दूसरे जो इदारे हैं ड्राई क्लीनिंग के, उसके मेयार में क्या फर्क है? मेयार में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वो ज़रा एक्सप्लेन करें। वो अब लाहौर में आप देख लें कि कितनी की ब्रांचें हैं, बाकी अच्छा। बाकी और ड्राई क्लीनर्स की कोई भी नहीं है। जो सही काम करने वाले हैं वो तो सिर्फ मेरे ख्याल में नेशनल ड्राई क्लीनर ही है। हाँ हाँ, जो कि काम कर रही है। बिल्कुल सही है। तो हम बस अपने काम की तरफ तवज्जो देते हैं। अब हम और नहीं पता कि क्या कुछ कर रहे हैं। अच्छा, आप कल जब हसन निसार साहब आपकी दुकान पर आए तो आपको कैसा महसूस हुआ? क्या बड़ा अच्छा लगा, बहुत अच्छा, खुशी हुई मिलके। और उन्होंने क्या कहा आपसे, क्या गुफ्तगू हुई, वो हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर करें। वो जैसा कि आपने कहा कि भाई वो कहते हैं कि मैं तो रसाई रात सो नहीं सका, मैं देखता रहा हूँ कि यार ये कैसे लोग, इस तरह के भी लोग भी पाकिस्तान में हैं जो कि इस तरह का काम कर सकते हैं। बिल्कुल सही है। अच्छा लगा, उनसे मुलाकात अच्छी रही। अल्लाह ताला आपके कारोबार को मज़ीद वुसअत अता फरमाए, इसमें बरकत दे, और आप जो काम कर रहे हैं ये काम, इसमें अल्लाह ताला मज़ीद इसको फैलाए। बहुत मेहरबानी काशिफ शब्बीर साहब।